بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کے رحمت و شکر کے ساتھ آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں۔ جی دوستو، نئے آنے والے فرینڈ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور فیملی ممبر کے ساتھ میری ویڈیوز کو لازمی شیئر کیا کریں۔ جی ویورز، یہ آج آپ کے لیے لے کر آئے ہیں 5 ملے کا گھر، ڈبل سٹوری، بچ ولاز ملتان میں، اور یہ اس کی مین انٹرس ہے دوستو۔ یہ دیکھیے ماشاء اللہ سے، اور بڑی گاڑی کا گراج دیا گیا ہے، مطلب بہت ہی خوبصورت بنایا گیا۔ جی یہ دیکھیں ٹائلز کا جو کام ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ دائیں آپ بھی آپ دیکھتے ہیں، واشنگ ایریا کافی بڑا دیا گیا ہے۔ یہ ڈرائنگ روم ہے، تھوڑا سامنے نئی لک دی ہے اس میں، اور اس کے علاوہ ہی جہاں مین انٹرس کے اوپر ہم نے دو ڈبل ڈور دیے ہیں، اور یہ 4x4 کی ہم نے ونڈو انسٹال کی ہے اس کے اندر، اور یہ اس کی مین انٹرس ہے۔ یہ دیکھیں یہ ٹی وی لانچ، ماشاء اللہ سے اس کے سیلنگ کا کام دیکھیں، بہت خوبصورتی اور نفاست کے ساتھ کیا گیا۔ یہ دیکھیں لائٹس، آپ دیکھیں 3D جو لائٹس ہیں اس میں، بہت ہی خوبصورت کے ساتھ ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ نیچے یہ دیکھیں ماسٹر بیڈ روم ہے جی، ایک ڈرائنگ روم اور ماسٹر بیڈ روم دیا گیا ہے۔ یہ اٹیچ باتھ ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے جی گھر، اور بڑی کیبن دی گئی ہے اس میں، بہت ہی زبردست۔ اور اس میں ہم نے ایک کموڈ دیا ہے، یہ دیکھیں اوپر سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ ٹائل، دیکھیں ٹائل بہت خوبصورت ڈیزائننگ کی گئی ہے، ٹائل کے ساتھ ہم نے میچنگ کی ہے اس کی۔ اور یہ دیکھیں یہ کچن ہے جی، یہ دیکھیں اس کی کیبنٹس، اس کی ماشاء اللہ سے یو وی سی کی شیڈ استعمال کی گئی ہے اس کے اندر۔ دیکھیں نئی لک ہم نے یہاں پر کچن کی دی ہے تھوڑی سی ہم نے، اور اس کے بیک گیلری دی گئی ہے۔ یہ دیکھیں ایگزاسٹ فین وغیرہ ہر چیز ہم نے اوور آل اس میں انسٹال کی ہے۔ اگر اس کی ہم ڈیمانڈ کی بات کریں تو اس کی ڈیمانڈ 1,70,00,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، باقی بیانے کے ساتھ کمی پیشی ہو جائے گی۔ سیکنڈ فلور پر آگے ہیں جی، دو ماسٹر بیڈ روم دیے گئے ہیں اوپر، یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ بائٹ صاحب ویو دیکھیں، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اس کے علاوہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شہری بلاگز 24 چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہماری ویڈیوز کو اپنی فیملی کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ تو ہمیں یاد رکھے گا، انشاءاللہ نئے بلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔